जम्मू कश्मीर के दौरे पे जनाब गुलाम नबी आज़ाद साहब 2019 5 अगस्त के बाद पहली बार 2-2.5 साल के बाद लोगों में आए, और आज भी ये लगता है लोगों का एक बहुत बड़ा सपना है कि गुलाम नबी आज़ाद साहब दोबारा इस स्टेट की क़यादत संभाले, दोबारा वजीर आला बने, क्योंकि आज़ाद साहब जो छाप आपने 2.5 सालों में लोगों के दिलों पे छोड़ी, जो छाप आपने डेवलपमेंट की छोड़ी, वो डेवलपमेंट आज तक न किसी ने की है न कोई कर सकता है। आज भी हमारे रामबन के गरीब लोग टनल टॉप से लेकर पत्नी टॉप तक, गूल संगलदान से लेकर राजगढ़ और असर तक तरसते हैं कि आज़ाद साहब दोबारा आए, क्योंकि यहाँ पे बहुत दौर आए हैं। 70 साल यहाँ पे कुछ लोगों ने हुकूमतें की, 50-50 साल हुकूमतें की, लेकिन हमारे लोग वैसे के वैसे ही रहे। वो गाय बना दिया जिसको घास कभी खिलाया ही नहीं, लेकिन दूध लेते रहे। हमारी सीटें हमेशा उन लोगों के पास जाती रही जिन लोगों ने हमें कभी भी कोई काम नहीं दिया। आज़ाद साहब हम हमेशा नेशनल कॉन्फ्रेंस को यहाँ से सीटें देते थे, बानहाल से देते थे, गूल और रामबन से देते थे, लेकिन 50 साल हम तरसते रहे कि हमें डिग्री कॉलेज मिले। आज हमारा जिला जो है जम्मू कश्मीर के 20 जिलों में जब सर्वे हुआ, सबसे गरीब जिला जो है रिपोर्ट में आया, लेकिन वो किसकी देन है? वो उन लोगों की देन है जो यहाँ 2 दिन पहले इस स्टेज से खिताब कर रहे थे और बड़ी बड़ी उपलब्धियां गिन रहे थे। मैं उनको कहना चाहता हूं कि 50 साल हमने आपसे कॉलेज मांगा, आज 5 कॉलेज है हमारे जिले में, लेकिन तुमने हमें 50 साल में क्या दिया? जब गुलाम नबी आज़ाद साहब आए तब हमें जिला आया, और जब गुलाम नबी आज़ाद साहब आए तब जिले की वजह से डिस्ट्रिक्ट अस्पताल भी मिला, पॉलिटेक्निक कॉलेज भी मिला, डिग्री कॉलेज भी मिला, नर्सिंग कॉलेज भी मिला, डिस्ट्रिक्ट के सारे दफ्तर मिले। ये सारा कुछ जो है कांग्रेस की देन है, ना बीजेपी की देन है, ना नेशनल कॉन्फ्रेंस की देन है। यहाँ पे लोग अपनी उपलब्धियां गिनते, आज ये कहते हैं कि हमारी जी कोलेशन थी तब नाशरी का टनल बना, तब बानहाल का टनल बना, लेकिन मुझे याद है कि गुलाम नबी आज़ाद साहब ही 2011 में जब कैबिनेट मिनिस्टर थे, ये गुलाम नबी आज़ाद साहब सीपी जोशी जी जो उस वक्त सरफेस ट्रांसपोर्ट नेशनल हाईवे के मिनिस्टर थे, उनके साथ आए और बनिहाल टनल का गाजीगुंड के साइड जो है फाउंडेशन स्टोन डाला, नाशरी टनल का फाउंडेशन स्टोन डाला। आज भले ही बीजेपी वाले उसका रिबन काटने आते हैं, लेकिन ये हाईवे की देन कांग्रेस की है, ये रेलवे की देन कांग्रेस की। ये गिन रहे थे कि हमने नयाबतें दी, हमने सब डिवीजन दिए, हमने एसडीएम दिए, लेकिन उनको मैं कहना चाहता हूं जब हमारी कोलेशन थी 2014 में, तब मैं भी उस सरकार में मिनिस्टर था, सुरुड़ी साहब थे, लेकिन उस वक्त तारा चंद जी उस कमेटी के चेयरमैन थे और कोलिशन में हमारा 50% हिस्सा था। जहां पे हमारा एमएलए था वहां हमने अपनी नयाबतें, अपने तहसील, अपने सब डिवीजन और ब्लॉक गिन के उन लोगों से लिए। आज कौन होते हैं वो हमारे नयाबतें गिनने वाले? हाँ, जहां उनका एमएलए था वो कश्मीर साइड था, वहां उनने लिए, लेकिन जहां हमारा एमएलए था, मैंने चाह खड़ी में बुलाकर तहसील बना के दम लिया, मैंने चाह उकड़हाल में तहसील और ब्लॉक बना के दम लिया। कोई भाई का ताकत नहीं था जो उसको काट लेता। आज यहाँ पे उपलब्धियां गिनने आते हैं। हम मानते हैं तुमने एक जिले में एक काम किया था, तुमने बगलियार प्रोजेक्ट शुरू किया, लेकिन यह भी कहना चाहता हूं जम्मू में तुम्हारे बुंगले जो है वो उसी बगलियार प्रोजेक्ट से बने। तुमने जो इलेक्शन लड़े वो उसी बगलियार प्रोजेक्ट से बने। वो प्रोजेक्ट अभी शुरू ही नहीं हुआ था, आपकी हुकूमत चली गई। उस प्रोजेक्ट को चलाने के लिए 10 रुपए नहीं थे। वो गुलाम नबी आज़ाद साहब, मनमोहन सिंह और सोनिया गांधी की देन है, जिन्होंने उसके लिए पैसे दिए और वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ। क्योंकि मैं बिजली का मिनिस्टर रहा हूं, मुझे पूरी उस प्रोजेक्ट की हिस्ट्री पता है। उसके बगैर तुम यहां बताओ तुमने 10 पैसे का काम किया, किस मुंह से तुम यहां आते?
साहब ने, हम नकली डोम नहीं मारते हैं। तुम लोगों ने एक टाइम रायशुमारी का नारा दिया, फिर उसको बुला दिया, फिर उसके बाद अटानवी का नारा दिया, फिर उसको बुला दिया। आज आप 370 पे डांस करते हो, खुद ही प्रेस कॉन्फ्रेंस देते हो कि 370 का मामला कोर्ट में है, और यहाँ पे लोगों को सब्ज़बाग दिखाते हो। अगर 370 का मामला कोर्ट में है, वहां कांग्रेस के भी वकील है, वहां बाकी पार्टियों के भी वकील है। तुम होते कौन हो उसका क्रेडिट खाने वाला? अगर स्टेट की बर्बादी का कोई जिम्मेदार है, वो आपकी पार्टी है। मैं यहां इस स्टेज से कहना चाहता हूं, हाई स्कूल खुले, आप देखिए हजारों की तादाद में स्कूल खुले प्राइमरी स्कूल, और हजारों की तादाद में हमारे जिले में टीचर लगे। क्या लगे कि नहीं? सच बोलो, बताओ। बीजेपी की सरकार में कोई प्राइमरी स्कूल खुला? बताओ जरा, बताओ कोई खुला? जितने भी आरटी स्कूल खुले वो यूपीए की सरकार, हमारी सरकार में खुले। हाई स्कूल बने, हमारी सरकार में बने। डिस्पेंसरियां खुली, हमारी सरकार में खुली। हायर सेकेंडरियां बनी, हमने बनाई। जिला बनाया। सबसे बड़ा जो गिफ्ट था गुलाम नबी आजाद साहब का, वो गुलाम नबी आजाद साहब ने दिया, न कि कोई सोच सकता था। ये जो कश्मीरी हुक्मरान आते हैं, इनको 50 साल कभी टनल के इधर नजर ही नहीं पड़ी। अरे तुम क्या बेवकूफ बनाने जाते हो लोगों को? हमारे आप लोगों को यह कहना चाहता हूं कि गुलाम नबी आजाद साहब का साथ दो। अगर आप जो इस वक्त मुसीबतें हैं लोगों, जो परेशानियां हैं लोगों, जो लोग इस वक्त फंसे हैं इस खतरनाक हुकूमत में, इस खतरनाक सिचुएशन में, कश्मीर की बिगड़ी सिचुएशन में, बेरोजगारी में, अगर इन चीजों से आप निजात देना चाहते हो तो इस निजात को एक ही लीडर, हमारा मायनाज हस्ती, हिंदुस्तान फख्र हिंदुस्तान, जनाब गुलाम नबी आजाद साहब की क़यादत ही इस स्टेट को इन चीजों से बचा सकती है। हम सब लोगों को एक होना है, खासकर चिनाब वैली के लोगों को, जिला रामबन के लोगों को हमें पूरी ताकत दिखानी है गुलाम नबी आजाद साहब के पीछे। हमें गुल की सीट, रामबन की सीट, बानाल की सीट, डोडा की सीट, भद्रवाह की सीट, कश्तवाड़ की सीट, इंदरवाल की सीट और पूरे जम्मू और कश्मीर की सीटें जो है आजाद साहब की झोली में डालनी है, ताकि ये दोबारा चेंज हो सके। जिस आदमी ने एक डेवलपमेंट का तूफान मचाया, जिस आदमी ने जिलों के बूछाड़ कर दी, जिस आदमी ने कालजू की बूछाड़ कर दी, जिस आदमी ने सड़कों की बूछाड़ कर दी, आज आप कपी के इलाके में जाते हो, खेलती के इलाके में जाते हो, आज सुमड़ के इलाके में जाते हो, आज पुगल के इलाके में जाते हो, आज राजगढ़ जाते हो। अरे ये सड़कें नेशनल कॉन्फ्रेंस ने तो नहीं दी, ये बीजेपी ने तो नहीं दी। हमारे लोग पैदल पल चल चल के उनकी टांगें टेढ़ी हो गई थी, कमर टेढ़े हो गए थे। अगर इन रोडों को लाया किसी ने, अगर पैदल चलने से निजात दिलाया किसी ने, वो गुलाम नबी आजाद साहब और कांग्रेस की सरकार। जितना भी हुआ है वो हमारे कांग्रेस की सरकार में हुआ है, न कि बीजेपी और न कि नेशनल कॉन्फ्रेंस गवर्नमेंट में तो हुआ ही कुछ। इस जिले को तबाह और बर्बाद करने वाली सरकारें जो है वो शेख अब्दुल्ला साहब से लेके उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार तक। इसलिए मेरे भाइयों, आजाद साहब का साथ दो, इतना साथ दो कि कोई सीट कमी, किसी सीट की कमी न रहे, और ये जिले का जो विकास बकाया रहा है, जो काम बकाया रहे, और खासकर जरा आपके लिए थोड़ा शायरी फोटो उठाओ, शायरी जिसको घर में बच्चे बेकार है जरा हाथ उठाओ। अगर इस बेरोजगारी से कोई, इस बेरोजगारी से अगर निजात चाहिए जो आज इस जिले में है, जो गरीबी आज इस जिले में है, जो जम्मू कश्मीर के 20 जिलों में सबसे गरीब जिला डिक्लेयर हुआ है रामबन जिला। अगर इसका कोई ख्याल रख सकता है, अगर इसकी गरीबी कोई हटा सकता है, अगर हमारे बच्चों का कोई रोजगार दे सकता है, जहां पे कॉलेज की कमी रही है, अभी खड़ी में कॉलेज की कमी है, अभी रामसू में हायर सेकेंडरी की कमी है, अभी दरदही रोड बनाने की जरूरत है, अभी सरवागली रोड बनाने की जरूरत है, अभी हमें बहुत ज्यादा डेवलपमेंट की जरूरत है। वो डेवलपमेंट अगर कोई कर सकता है
وہ غلام نبی آزاد صاحب کی ذات کر سکتی ہے اور کوئی نہیں کر سکتا. اس لیے اٹھو، تیار ہو جاؤ اور غلام نبی آزاد صاحب کو مضبوط. جناب غلام نبی آزاد صاحب، آزاد صاحب آگے بڑھو، آزاد صاحب آگے بڑھو، آزاد صاحب آگے بڑھو. خدا حافظ. تھا تب بھی اتنی بڑی پبلک بڑی نہیں ہوئی. میں آپ کے جذبے کی قدر کرتا ہوں، آپ کی جوش کی قدر کرتا ہوں اور آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ اتنی تعداد ہے آپ اس ضلع کے اور خاص طور سے رامبن کانسٹیچوئنسی کونے کونے سے آئے. شاید اس کی زیادہ تعداد کی وجہ یہ بھی ہو سکتی تھی کہ وہ زمانے میں سڑکیں نہیں لیک اور جو انڈیوائڈڈ ہمارا ضلع ڈوڈا جسے چناب ویلی اب کہتے ہیں سبھی ضلعوں کو ملا کر، جب میں چیف منسٹر بنا تو میں نے پرائم منسٹر کے آفس سے سروے کرائی کہ چناب ویلی میں کتنی سڑکیں، تو ہماری ریاست کے دوسرے ضلعوں کے مقابلے میں صرف 4% سڑکیں. اور جب میں چیف منسٹر رہا اور سڑکوں کا جال بچھایا اور جس وقت میں نے چیف منسٹری چھوڑی اس وقت 40%، مطلب 35% صرف 2.5 سال میں اپنے گھروں میں پہنچ جاتے ہیں. ورنہ ہزاروں سال ہمارے بزرگوں نے، آپ کے بزرگوں نے پیٹھ پر، گھوڑوں پر اور ہمارے دچھن اور مڑوا کے علاقوں میں بکری اور بھیڑوں پر سامان لے کے وہ چلے جاتے. شاید اگر آج کہیں ہم یہ کہیں گے کسی پریس کانفرنس میں تو کہیں یقین نہیں آ رہا، کسی کو یقین نہیں آ رہا. لیکن جب ہم اسکول میں پڑھتے تھے تو کشتواڑ جب آتے تھے تو وہاں مڑوا کے، واڑون کے، دچھن کے جو لوگ آتے تھے وہ چھوٹے چھوٹے بناتے تھے. گھوڑوں کے لیے تو بڑا بڑا ہے، کیونکہ کیوں گھوڑوں پہ نہیں لیتے تھے؟ کیونکہ گھوڑوں کے لیے بھی راستہ نہیں تھا. گھوڑوں کے لیے بھی تو اچھا راستہ چاہیے، لیکن بکری کے لیے کوئی راستہ نہیں چاہیے. وہ تو کہیں بھی پیڑ پر بھی چڑھتی ہے، اگر پیڑ نیچے اس کے شاخیں ہوں تو اس میں بھی چڑھ جاتی. بہت حد تک اب سڑکیں گئی. اسی واڑون کے لیے میں نے 1 سال میں سڑک پہنچائی، اور جب میں اس علاقے میں جاتا تھا تو ہیلی کاپٹر سے مانیٹر کرتا کہ سڑک کہاں پہنچی، مڑوا تک پہنچی کہ نہیں، کتنا ٹائم لگے گا. میں اس سے گنتا تھا کتنے بلڈوزر لگے. ان پہاڑی علاقوں میں تقریباً جتنا ڈیولپمنٹ ہوا، چاہے سڑکوں کی تعمیر ہوئی یا اسکولوں کی تعمیر چل رہی، یا جب ڈسٹرکٹ بنے تو ڈسٹرکٹ آفس کی سیکٹریٹ کی تعمیر ہو رہی تھی، تو میں جب بھی کہیں ہیلی کاپٹر کے لیے جاتا تھا تو میں ہیلی کاپٹر وہاں جہاں سڑک بن رہی ہوتی، اسکول بن رہا ہوتا، کالج بن رہا ہوتا، دوسرا کچھ بن رہا ہوتا، تو میں ہیلی کاپٹر سے آدمی گنتا تھا کہ اس میں کام چل رہا ہے، دھیرے چل رہا ہے کہ زیادہ چل رہا ہے. ابھی بھی بہت غربت تھی، ابھی بھی بہت جہالت، ابھی بھی بہت بیکاری، ابھی بھی بہت بے روزگاری. ہماری جنگ، لوگ تو الگ الگ چیزوں کے لیے جہاد کی بات کرتے، لیکن اصلی جہاد جو ہمیں کرنا ہمارے ملک میں بھی، ہماری ریاست میں بھی، وہ جہاد ہے غریبی کے خلاف، وہ جہاد ہے بیکاری کے خلاف، وہ جہاد ہے بے روزگاری کے خلاف. یہی ہماری سب سے بڑی دشمن ہے. ہمارا دشمن کوئی دوسری پارٹی نہیں. میں کسی بھی لیڈر کو، کسی بھی پارٹی کو
اپنا حریف نہیں سمجھتا، اپنا دشمن نہیں سمجھتا. جو دشمن ہے ہمارے وہ ہماری پسماندگی، جو ہمارا دشمن ہے وہ ہماری غریبی. ابھی بھی کروڑوں لوگ ہمارے ملک میں جن کو اچھی طرح سے 2 وقت کا کھانا نہیں ملتا، 3 وقت تو بہت بڑی ہوتی، جن کے پاس ابھی بھی اچھی طرح سے پہننے کے لیے کپڑے نہیں. کروڑوں ایسے لوگ ہیں ان کے ہاتھ کام مانگتے ہیں لیکن ہم کام دے نہیں پا رہے اور ان کے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں. ایسے کئی کروڑوں لوگ اور ہماری ریاست میں بھی ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ایسے ہیں جو ابھی کڑوی چائے پیتے ہیں، دودھ نہیں ہے، اور کہیں کہیں خشخاش ڈال کے پیتے. یہ سب سے ہمارا دشمن نے جہاد کرنا. یہ لوگ کچھ لوگ جو بہکاتے ہیں کہ ایک دھرم کو دوسرے دھرم کے خلاف جہاد کرنا ہے، وہ غلط. جہاد یہ ہے، میں چاہوں گا کہ ہم جتنے بھی یہاں لوگ ہیں، ہندو ہے، مسلمان ہے، کشمیری ہے، پہاڑی ہے، گوجری ہے، پوگلی ہے، جو بھی زبان بولنے والے، یہ سب ہمارے دل کے ٹکڑے. کہیں کوئی بکھر کے گیا، کوئی ایک پہاڑی پہ ہے، کوئی دوسری پہاڑی. میں نے چناب والی کے ایک انچ کو دیکھا، جو نیچے سے دیکھ سکتا تھا سڑک سے اس کو دیکھا، باقی کو اوپر سے دیکھا. میں نے لداخ کے بھی ایک انچ کو دیکھا. میں صبح جموں کے ہر ضلع کو ایک انچ سے دیکھا، قریب سے دیکھا. میں نے کشمیر وادی کی غربت اور جہالت بھی دیکھی. میں نے کشمیر وادی کی بیواؤں کی حالت بھی دیکھی. میں نے کشمیر وادی کے اور چناب ویلی اور پیر پنچال جہاں مسلسل کئی برسوں تک ملیٹنسی رہی، وہاں ان ہزاروں بچوں جن کے ماں باپ یا والدین خاص طور سے ملیٹنسی کا شکار ہوئے. میرے خیال میں ہماری ریاست میں 60,000 سے زیادہ لوگ شہید ہو گئے ہندو کے ہاتھوں. اس میں سویلین کی سب سے بڑی تعداد ہے، اس میں فوج کے لوگوں کی تعداد، اس میں سیکورٹی فورسز کے لوگوں کی بھی تعداد، اس میں پولیس کے لوگوں کی بھی تعداد. ہر انسان نے شہادت دی ہے یہاں، ہندو مسلمان دونوں نے، اس ملک کی حفاظت کے لیے، اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے. اب یہ پورے ملک کا فرض بنتا ہے کہ ان بیواؤں کی، چاہے وہ جموں صوبہ سے تعلق رکھتی ہے، کشمیر صوبہ سے تعلق رکھتی ہے، ان یتیم بچوں کی تعلیم کا، ان کے روزگار کا، ان کی بہبودی کا، ان کے کپڑوں کا، ان کے مکانات کا خیال رکھیں. خدا سرکار وہ چیزیں کرنے میں ناکامیاب ہو گئی. آج چن چن کے ایک ہی پارٹی کے لوگوں کو کام ملتا ہے. میں جانتا ہوں پچھلے 40-50 سال سے اگر ٹھیکہ ملتا ہے تو ایک خاص پارٹی کے لوگوں کو ملتا ہے. اگر سڑک کا کام ہے تو ایک خاص پارٹی کے لوگوں کو ہی صرف ملتا. اگر بلڈنگ کا کام ہے تو ایک خاص پارٹی کے لوگوں کو ملتا. اگر اس میں مزدور کرنے والے کام ہیں، ہمارے پروجیکٹ اسی ہمارے کشتواڑ ضلع میں کئی پروجیکٹس ہیں، لیکن آپ دیکھیں گے کہ صرف ایک سے نیچے سے ٹھیکیدار سے لے کر مزدور تک، کارپینٹر تک، میسن تک صرف ایک پارٹی کے لوگوں کو کام ملے گا، دوسری پارٹی کو کام. لیڈر تو اس نے کہا کہ تم نے مسلمانوں کے ساتھ ہی صرف انصاف کیا، ہندو کے ساتھ نہیں کیا. اس کا بھی
حساب دینا ہے، لیکن ڈاکٹر نے مریض کے ساتھ کیا کیا سلوک کیا اس کا بھی حساب دینا ہے، ٹیچر کا اپنا بھی حساب دینا ہے، اور اس نے اپنے بچوں کے ساتھ کوئی کسی کو کم نمبر کسی کو زیادہ میری برادری کا میرے دھرم کے نام پہ دیے اس کو بھی معاف نہیں کرتا، اس کا نام الگ ہے، کیا وہ میرا پیدا کیا ہوا نہیں ہے؟ اللہ یہ بھی پوچھے گا، پارٹیاں الگ الگ ہی، تم کو انصاف دینے کے لیے میں نے بھیجا تھا، کیا انصاف یہ نہیں کہتا کہ تم اگر ٹھیکہ ہندو کو دے گے ٹھیکہ مسلمان کو بھی دے گے، ٹھیکہ سکھ کو بھی دو گے، ٹھیکہ عیسائی کو بھی دو گے، اگر ہم روٹی روزی بانٹتے ہو تو تم ایک دھرم کو نہیں دے گے، جو بھی اس زمین پہ میں نے اتارا ہے پیدا کیا ہے اس کو تم نے روٹی روزی اور روزگار اور کپڑا مکان دیا۔ میں ان تمام پارٹیوں سے، وہ صوبائی ہے یا نیشنل پارٹیز ہے، ان کو اوپر والے پہ یہ جانا ہوگا، یہ زندگی تو 4 دن کی ہے، آخر وہاں جانا ہوگا، وہاں حساب دینا ہوگا، لیکن ہم پڑھائی ہو گئے، ہم باہر سے تو بڑے پڑھے لکھے ہو گئے لیکن دماغ سے وہ سیدھا ہو گئے، آج ہم دھرم اور مذہب کی بنیاد پر کوئی بات نہیں کرتے، میں سوچ سکتے ہیں، اس لیے میں گزارش کرتا ہوں، میں پولیٹیشین کم ہوں، میں ریفارمر زیادہ، ریفارم لانے کی ضرورت، اپنے ریفارم میں کیا اردو میں آگے انگریزی آئے، ہمارے سماج میں جو برائیاں، ایک تو ہماری اللہ کی دی اور حکمرانوں کی دی ہوئی غریبی، جہالت، بیکاری، بے روزگاری ہے، لیکن جو اللہ نے نہیں دی ہے اور حکومتوں نے نہیں دی ہے وہ یہ بھید بھاؤ، برا برتاؤ، یہ ہم نے اپنے ذہن یہ ہمارے ذہنی بیماری کا نتیجہ، انسان کو انسان سے بانٹ رہے ہیں اور ہم یہاں پہنچے۔ مجھے اس بات کا احساس ہے، جس کو پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر میں نے لڑائی لڑی، ہماری پارٹی نے بھی لڑائی لڑی، لیکن یہ لڑائی ابھی ہمیں جاری رکھنی، اس بے پناہ بیکاری اور بے روزگاری میں جو آج مہنگائی ہو رہی ہے، ختم ہو گئے ہیں لوگ، آج دام کہاں ہے، پیٹرول کی قیمتیں کیا ہیں، ڈیزل کی قیمتیں کیا ہیں، چینی کی قیمتیں کیا ہیں، مٹی کے تیل کی قیمتیں کیا ہیں، چولہے گیس کی قیمتیں کہاں ہیں۔ ہماری حکومت 2014 میں ہم نے چھوڑی 450 روپے کا ایک سلنڈر تھا، آج کتنا ہے؟ 1000 زمین ہے، اور کھانے کا تیل، کوئی بھی چیز ہو، کپڑے کا، پہننے کا، لینے کا، سب چیزیں، اور اوپر سے دیکھیے، میں اگر آج چیف منسٹر ہوتا میں کہتا جتنی زمین ہے لے جاؤ، اور روشنی میں ہم نے دی، ہم نے ہندو اور مسلمان نہیں دیکھا، جو بھی، کیونکہ سوچ میں فرق ہے۔ ہمارے لیے جموں کشمیر وہ ہندو ہو مسلمان، وہ جموں کا ہو، جموں صوبہ کا ہو، لداخ کا ہو، کشمیر کا ہو، سب سے زیادہ پیارے ہمارے لوگ، ان کے لیے جو بھی قربانی دینی پڑے گی وہ دیں گے۔ لیکن مجھے افسوس آج سرکاریں وہ نہیں دیتی۔ میرے وقت میں جو زمین دی گئی وہ بھی واپس لی، اور جو میرے اس سے پہلے کی زمینیں کسی کے باپ دادا کی تھی وہ بھی زمینیں واپس لے رہے ہیں۔ ارے بابا، تم کو یہ معلوم ہے کہ یہ اکیلی ایک ریاست ہے پورے ہندوستان میں، شاید پوری دنیا میں، جہاں زمین ہی نہیں ہے۔ زمین اگر ہے تو یہ پہاڑ ہے،
اس پہاڑ پہ پتہ نہیں یہ گھر کیسے بنے، تو زمین کہاں؟ 15%، اس پہ کیا ہے؟ اس میں ہمارے گھر ہیں، اس میں ہمارے گاؤں ہیں، اس میں ہمارے قصبے ہیں، اس میں ہماری اسکول ہیں، اس میں ہماری ڈسپنسریاں ہیں، اس میں ہمارے ڈسٹرکٹ آفسز ہیں، تحصیل آفسز ہیں، بلاک آفسز ہیں، اس میں یہ جو سڑکیں جو آج سے 70 سال ہوتی نہیں تھی، پیدل ہوتی، پھر 1 لین بنی، 2 لین بنی، 4 لین بنی، 4 لین سڑک میں ہی لاکھوں لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں، بے زمین ہو جاتے ہیں. یہ ان کو معلوم ہے ادھر دماغ ان کا چلتا کہ نہیں؟ گاؤں کے لیے تو پورے گاؤں کی آدھی زمین چلی گئی، اس کو ڈبل کرو لین، باقی دوسرا آدھا میں چلا گیا. اور وہ کہاں ہے؟ گھر والا وہ ہے سڑک پر یا بھیک مانگ رہا. یہ یونیورسٹی کس پر بن رہی؟ یہ انڈسٹری کس پر بن رہی؟ یہ بجلی کے وہ جو بڑے بڑے کھمبے ہیں یہ کس پر بنے؟ یہ بھی تو کھیتوں میں بن رہے ہیں. تو آج جموں کشمیر میں جہاں ڈیولپمنٹ ضروری ہے، سڑکیں ضروری ہیں، بلڈنگیں ضروری ہیں، اسپتال ضروری ہے، ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ضروری ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ ان تمام ڈیولپمنٹ کی وجہ سے ہماری زمین آدھی ہو گئی. اپیل کرتا مرکزی اور ریاستی سرکار سے کہ وہاں کی غربت اور جہالت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ واپس لے کہ ان غریبوں سے، وہ ہندو ہیں، مسلم ہیں، گجر ہیں، ان کو زمین، جنگل کاٹنے کو کوئی نہیں کہتا، لیکن آپ اس کو جنگل کہو گے. اس 200 سال پہلے جنگل تھا، آج جنگل تھوڑی ہے. اگر آپ اس کو جنگل کہتے ہو تو ہمارے دلی میں بزرگ بولتے ہیں کہ نئی دلی سے پرانی دلی میں گنجان آبادی تھی، جنگل تھا. نئی دلی اور پرانی دلی، تو اس کا مطلب ہے نئی دلی کو آپ خالی کراؤ، راشٹرپتی بھون کو خالی، پی ایم کو کرو، ایم پی کرو، پارلیمنٹ. جنگل تھا بھی یہاں 400 سال 300 سال. یہ کون سی بات؟ آبادی بڑھتی ہے، جتنے انسان کی ضروریات زندگی ہوتی ہے اس کے حساب سے، پھر جنگل کی زمین ہو، گھاس چرائی کی زمین ہو، دوسری چیز ہو. انسان، اللہ نے تو کہا میں نے پوری دنیا ہی انسان کے لیے بنائی ہے، اور آپ کہتے ہو کہ انسان کو نکال کے پھینکو کہ ان کی 4 پیڑ بچانے. یہ کہاں کی ہو؟ زمین سے اسے بھکاری بناتے ہو. یہ سب سے بڑی بات. تو ہماری اس وقت مانگ ہے کہ مرکزی سرکار کو، یہ میں خالی یہاں رامبن میں نہیں چلا رہا ہوں، کوئی سنے گا نہیں، میں پارلیمنٹ میں کہہ رہا ہوں، لیکن یہاں آپ کو دہراتا ہوں دوبارہ ان تمام چیزوں کو میں بار بار دہرا چکا ہوں پارلیمنٹ میں کہ جلدی یہ ڈیلیمیٹیشن کمیشن ہے، اس کو 10-15 دن میں اناؤنس کرو، لوگوں کی شکایتیں لے لو. کیونکہ آپ نے کسی کا کان کاٹ کے دوسرے کے کان میں لگایا ہے، کسی کا بازو کاٹ کے دوسرے کے بازو لگایا ہے، تو ہم دیکھیں گے کس کے کان، کتنے ناک، کس کی بازو کس سے کاٹ کر کس میں لگایا ہے. تو یہ لیڈر ہمارے جتنے بھی ہے سب یہ اس کا جائزہ لیں گے، اور جو اصلی رپورٹ ہے وہ پیش کریں مارچ تک، تاکہ جو ہی یہ موسم ٹھیک ہو جائے اور پہلے ہفتے میں کمیشن کی رپورٹ جاری کرو، اسٹیٹ کا اناؤنس کرو کہ اسٹیٹ ہوگی، اور فوری طور پر الیکشن کرو. اسٹیٹ ایم ایل ایز کے بغیر، چنے ہوئے نمائندوں کے بغیر نہیں رہ سکتے. چنے ہوئے آپ کسی چیف سیکرٹری کو کہو گے، سیکرٹری کو کہو پوگل جاؤ، پرستان جاؤ، دچن جاؤ، مڑوا جاؤ، اور ادھر اور کسی پہاڑ پہ جاؤ، وہ نہیں جا سکتا. اس کا کام نہیں ہے، اس کو دوش نہیں ہے، کیونکہ اس کا لیے ہمارے سویدھان میں کام بنا ہے کہ اسے سیکٹریٹ میں کام کرنا، اسے ڈی سی آفس میں کام کرنا، اسے تحصیل آفس میں کام کرنا، اس کو جموں اور سری نگر کے سیکٹریٹ میں کام کرنا. جو چنی ہوئی سرکار ہے اس کے فیصلوں کو عملی جامہ پہننا ہے. اس کا کام نہیں ہے کہ لوگوں کے آ کے یہاں بھاشن دے، افسر نہیں دے سکتا، اس کا کام ہی نہیں ہے. ہمارے کانسٹیٹیوشن میں نہیں ہے، ہمارے آئین میں نہیں ہے اس کا یہ کام. تو آپ اس سے یہ کام لے رہے ہو. میں سنتا ہوں آج ڈیڈ ووڈ ڈے کے نکال دیا. وہ ڈیڈ ووڈ بھی ایک بہانہ بنا.
डेड वुड किसको कहते हैं? ये काम नहीं करता। अरे ये पूरी सरकारी काम नहीं करती तो वो डेड वुड है। ये फैसले लेने वाले जो है वो डेड वुड है। फैसले लेने वाले डेड वुड है। उनके बजाय किसी को गुरबाव, रामलाल, शामलाल, सुबहान, जुम्मा उसको निकाल दिया, क्या फायदा? वो बेचारा अपनी पहले मरा हुआ, फिर उसको मार देते हो। तो मैं इन्हीं क्योंकि पिछले 4 साल से असेंबली नहीं है, कोई चुना हुआ नुमाइंदा नहीं है, कोई चुनी हुई सरकार नहीं है। इन पहाड़ों पर जो आसमान को छू रहे, इन पहाड़ों पे चोटियों पर उनके घर हैं जहाँ बिजली नहीं है, अभी सड़कें नहीं हैं। बहुत सड़कें हमारे दौर में बनी थी, लेकिन हर एक घर तक तो सड़क पहुँच नहीं सकती है। आज भी लोग पैदल आते हैं। इनको कौन पूछे? इनको तो उनका नुमाइंदा ही पूछे। ये किसके पास जाए? अपने नुमाइंदे के पास जाए, तभी इनकी दाद फरियाद सुनी जाए। 4 साल का अरसा एक बहुत लंबा अरसा है, और जब स्टेट के पास कोई या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास कोई केस नहीं है कि क्यों इलेक्शन नहीं कर रहे। पहले रहा है 90 से लेकर 96 तक रहा गवर्नर रूल, लेकिन मिलिटेंसी थी, निकल नहीं सकते थे। कोई वोट डालने जाता तो उसको ही मार देते, कैंडिडेट खड़ा करते उसको ही मार देते। लेकिन उसके बाद इतने इलेक्शन हुए, और अब के पिछले साल जिसके लिए गवर्नमेंट क्रेडिट देती है, हमने पंचायत इलेक्शन किए, जिला परिषद किए, डीडीसी किए, बीडीसी किए, उसका ये भी मतलब है कि कितने हालात अच्छे हैं जी। तो जब बीडीसी, डीडीसी और पंचायत के इलेक्शन, सरपंच के इलेक्शन होते हैं, तो असेंबली के क्यों नहीं हो सकते? ये अजीब बहाना कि हालात ठीक नहीं है। अरे हालात तो आपने गाँव तक क्लेम करते हो ठीक है। इसलिए स्टेट की बहबूदी के लिए, स्टेट की डेवलपमेंट के लिए, स्टेट के विकास के लिए, स्टेट की गरीबी को ख़त्म करने के लिए, स्टेट की बेकारी, बेरोजगारी को ख़त्म करने के लिए, आज इतनी भयंकर बेरोजगारी है, तो अगर चुनी हुई सरकार होती तो वो दरवाजे खोल देते, बनाओ सड़कें, बनाओ पुल, बनाओ नहरें, बनाओ बिल्डिंगें, बनाओ, ताकि मजदूर को भी काम मिलता, मेसन को भी काम मिलता, कारपेंटर को भी काम मिलता, ठेकेदार को भी काम मिलता, लोगों को रोटी रोजी मिलती है। लेकिन काम सब ठप है। वो जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, कुछ प्रोजेक्ट्स वो इसलिए चल रहे हैं कि कुछ ठेकेदारों को, अपनी एक रूलिंग पार्टी के ठेकेदारों को काम देना है, तो उसलिए देना। अगर वो नहीं देना होता काम उनको, तो वो भी बंद हो गए होते। लेकिन हम नहीं। अच्छा, फिर देने के बजाय, काम देने के बजाय जो लोग पहले लगे हैं उनको डेडवुड के नाम पर अब रोज़ निकाल देते हो, हर हफ्ते में 10, 20, 30। ये क्या डेडवुड सिर्फ जम्मू कश्मीर में, हिंदुस्तान में डेडवुड नहीं है। मैं तो बहुत सारे लोगों से ज़्यादा हिंदुस्तान, कई ज़्यादा हिंदुस्तान को देख चुका हूँ। मैंने कहीं डेडवुड नहीं सुना निकालते। ये डेडवुड सिर्फ, अच्छा ये डेडवुड 70 साल में नहीं थे, ये अचानक अभी 2 साल में डेडवुड हो गए। ये भी एक बहाना है, नहीं कर सकते हैं। ये इससे हम बच जाएंगे जब इलेक्टेड गवर्नमेंट, मैं नहीं कहूँगा किसकी इलेक्टेड हो, किसी भी, लेकिन इलेक्टेड नुमाइंदा कोई भी होगा, किसी भी पार्टी का होगा, किसी भी पार्टी का, हमारे हरीफ वाली पार्टी का भी होगा, तो भी प्रेजेंट सिस्टम से बेहतर होगा, सुनवाई होगी, और किसी पार्टी का लीडर है उनको मालूम होता है प्रॉब्लम्स क्या है। ये अभी इस सिस्टम में ये जितना हमें अंबार है मुसीबतों का, इस अंबार से ये सिस्टम, आज का सिस्टम हमें निकाल नहीं सकता। हम इसमें दबे जा रहे हैं, लोग गरीब से गरीबतर हो जा रहे हैं, बुजुर्ग भी, काम करने वाले भी, और नौजवानों के लिए कोई रोज़गार नहीं है। वो खुदकशियाँ, मैंने ब्रिज देखा कल वहाँ 2 जगह, मैंने कल इस दौरे में 3 जगह ब्रिज देखा, तो उन पे लंबी लंबी तारें खड़ी कर दी हैं, और वो लगाए हैं 8-8, 10-10 फुट। मैंने कहा ये क्यों लगाया है? कहा जी ये जो नौजवान लड़के हैं, ये नौकरी और बेरोजगार न होने की वजह से चुनाव पे इवन अखनूर में मैंने देखा ये, और अखनूर और डोडा पे पुल में, और अखनूर के पे देखो, वो एक माइनर मुस्लिम इलाका है, ये ना हिंदू इलाका, लेकिन उसका मतलब है कि बेकारी
बराबर जैसी, हम ये नहीं कहेंगे कि एक सेक्शन हो जुड़ा। दोनों पुलों में मैंने देखा चिनाब के ऊपर में ये इतने तादाद हैं और उन पर कीलें लगी, ये क्यों 10 फुट 12 फुट। कहा जी नौजवान जो बच्चे हैं बेरोज़गार हैं वो इस पर चढ़ के छलांग मार। तो ये